एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा प्रोग्राम बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूनिक प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में आपको नंबर्स के ज़रिए, पिक्चर्स के ज़रिए, पजल्स के ज़रिए, स्टिक्स के ज़रिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें सिखाने की कोशिश करते हैं। तो आपसे अर्ज़ है कि प्रोग्राम के आखिर तक हमारे साथ रहिए ताकि आप भी हमारे इस इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकें। प्रोग्राम को देखते हुए अच्छी अच्छी नियतें भी कर लीजिए क्योंकि जितनी अच्छी नियत होगी उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इससे पहले मैं दुरूद पाक की फजीलत शामिल करूं, आपसे अर्ज़ है कि अगर आप हमारा प्रोग्राम यूट्यूब पर, फेसबुक पर या सोशल मीडिया पर कहीं और देख रहे हैं तो हमारे प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इसको आगे भी बढ़ाइए। तो अगर आपके आगे बढ़ाने से, शेयर करने से किसी ने हमारा प्रोग्राम देखा और उसने दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें सीख ली तो इंशाअल्लाह करीम आपके लिए भी सवाब का ज़रिया बनेगा। आइए प्यारे बच्चों, दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या इरशाद फरमाया? फरमाया अहले मोहब्बत का दुरूद मैं ख़ुद सुनता हूँ और उन्हें पहचानता हूँ जबकि दूसरों का दुरूद मुझ पर पेश किया जाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने सुना कि हदीस पाक में अल्लाह पाक के आखिरी नबी हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अहले मोहब्बत का दुरूद मैं ख़ुद सुनता हूँ और ना सिर्फ खुद सुनता हूँ बल्कि उनको पहचानता भी हूँ। यानी अगर कोई मोहब्बत करने वाला, हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के आखिरी नबी से मोहब्बत करते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। अगर हम अल्लाह पाक के आखिरी नबी पर दुरूद पढ़ेंगे तो प्यारे आका हमारा दुरूद खुद समात फरमाएंगे, यानी खुद सुनेंगे और ना सिर्फ समात फरमाएंगे बल्कि हमें पहचानेंगे भी, यानी हमें पहचानेंगे भी। और एक और हदीस पाक में है कि मैं दुरूद खुद सुनता भी हूँ और जवाब भी अता फरमाता हूँ। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अगर प्यारे आका की बारगाह में पहचान हो जाए, प्यारे आका के बार बार मोहब्बत के साथ दुरूद पढ़ें, प्यारे आका की बारगाह में पहचान हो जाए, प्यारे आका की नज़रों में आ जाएं, आपकी तवज्जो में आ जाएं, तो इंशाअल्लाह करीम कितना हम पर करम हो जाएगा, कितना हमारा बेड़ा पार हो जाएगा, कितने हम कामयाब हो जाएंगे कि प्यारे आका की तवज्जो में आ जाएं, प्यारे आका की नज़रों में आ जाए। और नज़रों में आने का तरीका क्या है, तवज्जो में आने का तरीका क्या है, प्यारे आका को अपनी पहचान करवाने का तरीका क्या है? मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ना। जो मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ता है, हदीस मुबारक के मुताबिक प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका दुरूद पाक खुद समात फरमाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपसे भी अर्ज़ है, मदनी चैनल के नाज़रीन आपसे भी अर्ज़ है कि ज़्यादा से ज़्यादा मोहब्बत के साथ, शौक़ के साथ दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाह ने चाहा तो इसका ख़ास आपको फजल करम हासिल होगा। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे साथ मुदस्सिर भाई मौजूद हैं। मुदस्सिर भाई की जानिब चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुदस्सिर भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप सुनाएं शमील भाई, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी मुदस्सिर भाई, आज का हमारा पहला सेगमेंट कौन सा है? आज का हमारा पहला सेगमेंट तिलावत और तर्जमा है। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, तिलावत के लिए हमारे साथ हसन भाई मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हसन भाई?
الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی آج آپ ہمیں کون سی صورت کی تلاوت سنائیں گے؟ آج انشاءاللہ الکریم سورۃ النساء کی 2 آیتیں تلاوت کروں گا. شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو اس کی ڈھیروں ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے. آمین. اللہ پاک آپ کو اور ہم سب کو بار بار میٹھے مدینے کی بعد اب حاضر نصیب فرمائے. آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدینی چینل کے ناظرین، ہم نے تلاوت قرآن پاک سنی. اس کے بعد ہم اس تلاوت کا ترجمہ شمیل بھائی سے سنتے ہیں. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے حسان بھائی نے سورہ نساء کی 2 آیات کی تلاوت کی. آئیے ان کا ترجمہ سنتے ہیں. آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز العرفان. مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا اور اپنا دین خالص اللہ کے لیے کر لیا تو یہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور عنقریب اللہ مسلمانوں کو بڑا ثواب دے گا. آگے اس کا ترجمہ ہے، اور اگر تم شکر گزار بن جاؤ اور ایمان لاؤ تو اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا، اور اللہ قدر کرنے والا جاننے والا ہے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے ان آیات مبارکہ کا ترجمہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت بھی عطا فرمائے. آمین. تو پیارے بچوں اور کڈس مدینی چینل کے ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. تو پیارے بچوں اور کڈس مدینی چینل کے ناظرین، ہمارے ساتھ کلام کے لیے ایان بھائی موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں ایان بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی آج آپ ہمیں کون سا کلام سنائیں گے؟ بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ. سبحان اللہ. بہت پیارا کلام ہے ایان بھائی، شروع کیجیے. بے خود کیے دیتے ہیں، بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ. عادل میں تجھے رکھ لو، عادل میں تجھے رکھ لو، اے جلوہ جانا. عادل میں تجھے رکھ لو، اتنا تو کرم کرنا اے جشن کریمانہ.
کرم کرنا اے چشم کرے مانا جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا دل میں تجھے رکھ لو دنیا میں مجھے اپنا جو تم نے بنایا ہے دنیا میں مجھے اپنا جو تم نے بنایا ہے میں حشر میں بھی کہہ دینا میں حشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ دل میں تجھے رکھ لو دل میں تجھے رکھ لو پینے کو تو پی لوں گا بس ذرا سی ہے پینے کو تو پی لوں گا ذرا سی ہے پینے کو تو پی لوں گا ذرا سی ہے اجمیر کا ساقی ہو اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ بے خود دیتے ہیں بے خود کیے دیتے ہیں انداز کی جا پانا دل میں تجھے رکھ لو اے جلوہ جانانا دل تجھے رکھ لو ماشاء اللہ ایان بھائی بہت خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیا اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے آپ کو خوب مزید ترقی نصیب فرمائے جلد آپ کو مکہ مدینے کی باداب حاضری نصیب فرمائے آپ کا بہت شکریہ آپ تشریف لائے اللہ پاک آپ کو برکتیں دے تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی ایک تین پانچ ایک تین پانچ تین پانچ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہمارا بہت ہی انٹرسٹنگ اور نمبر بیس سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کے ذریعے ہم دین اسلام کی پیاری پیاری باتیں سیکھتے ہیں سیگمنٹ کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی جی ہاں ایک سوال ہوگا ایک ایکٹیویٹی بھی ہوگی سوال کا جو آنسر دینا ہوگا نا وہ ایکٹیویٹی کے ذریعے دینا ہوگا کرنا کیا ہوگا اس سے پہلے میں یہ بتاؤں ہم ٹیمز بنا لیتے ہیں مدثر بھائی میرے سیدھے ہاتھ والی ٹیم اے ہے میرے الٹے ہاتھ والی ٹیم بی ہے ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے اور ان کے لیے چلیں گے اسکرین پر کچھ نمبرز جب وہ مدینہ بولیں گے نمبر سٹاپ ہو جائے گا جو نمبر سٹاپ ہوگا ہمارے مدثر بھائی اسی نمبر کے انویلپ میں سے ان کے لیے کوشچن نکالیں گے اور اس کوشچن کا آنسر وہ ہمیں بول کر نہیں بتائیں گے بلکہ ہماری ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر اسٹکس کے ذریعے ہمیں بنا کے بتائیں گے کہ اس کا
کیا آنسر ہے؟ جی تو ٹیم اے سے کون آئے گا؟ آپ آئیں گے؟ آ جائیے. اور ٹیم بی سے مدثر بھائی کس کو بلائیں گے؟ آپ آ جائیں. جی جی آپ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ایک ممبر آ چکے ہیں. آئیے ان کے نام جانتے ہیں. جی آپ کا نام؟ محمد ربیان. ربیان بھائی ہیں ہمارے ٹیم اے سے. آپ کا نام؟ عبدالغفار اتاری. عبدالغفار بھائی آئے ٹیم بی سے. ربیان بھائی ریڈی؟ جی. عبدالغفار بھائی ریڈی؟ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ربیان بھائی بھی ریڈی ہیں، عبدالغفار بھائی بھی ریڈی ہیں. ہمارے ربیان بھائی کے لیے چلنے جا رہے ہیں اسکرین پر کچھ نمبرز. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ ربیان بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. جی نمبرز چلائیے. 3 5 1 3 5 1 3 5. اس میں مدینہ. سوال، اس میں ایکٹیویٹی سن کے. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم اے کے ربیان بھائی کے لیے 1 نمبر اسٹاپ ہوا ہے. آئیے چلتے ہیں مدثر بھائی کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ 1 نمبر انویلپ میں ربیان بھائی کے لیے ٹیم اے کے ممبر کے لیے کیا سوال ہے. سوال یہ ہے کہ تیسرے کلمے میں لفظ اللہ اکبر کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ بہت ایزی کوشچن ہو چکا ہے آپ سے کہ تیسرے کلمے میں لفظ اللہ اکبر کتنی بار ذکر ہوا ہے. اب ہم اس کا جواب بول کے بتائیں گے، اسٹک کے ذریعے. اسٹکس کے ذریعے بتائیں گے. آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر اسٹکس کو یوز کیجئے اور ہمیں اس کا آنسر بتائیے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ٹیم اے کے ربیان بھائی ہمیں آنسر بتا پائیں گے یا ربیان بھائی غلطی کر جائیں گے. 4. جی مدثر بھائی کیا ان کا جواب صحیح ہے؟ ان کا جواب غلط ہو چکا ہے. جی ہاں، ہماری ٹیم اے کے ربیان بھائی کا جواب غلط ہو چکا ہے. اس کا درست جواب ہے کہ تیسرے کلمے میں لفظ اللہ اکبر 1 بار ذکر ہوا ہے. کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 1 بار. کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 1 بار. ربیان بھائی کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 1 بار. کوئی بات نہیں، آپ سے غلطی ہو گئی، آپ کے علم میں اضافہ ہو گیا. اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. اپنی جگہ پہ تشریف لائیں. آپ نے اپنی ٹیم کے لیے کوئی پوائنٹ ون نہیں کیا. اب ہماری ٹیم بی کے عبدالغفار بھائی آگے آئیں گے. اب دیکھتے ہیں عبدالغفار بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. جی عبدالغفار بھائی کے لیے نمبر چلائیے. یاد رکھنا پھر جواب دینا. اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی مدینہ. سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم بی کے عبدالغفار بھائی کے لیے 4 نمبر اسٹاپ ہوا ہے. آئیے چلتے ہیں مدثر بھائی کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ 4 نمبر انویلپ میں عبدالغفار بھائی کے لیے کیا سوال ہے. جی مدثر بھائی. سوال یہ کہ پنجتن پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے نواسے شامل ہیں؟ بہت ایزی کوشچن آپ سے بھی ہو چکا ہے کہ پنجتن پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کتنے نواسے شامل ہیں. آپ ہمیں اس کا آنسر بول کے بتائیں گے نا؟ پھر کیسے بتائیں گے؟ اسٹک کے ذریعے. اسٹکس کے ذریعے بتائیں گے. آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر اس 4 کو ہٹا دیجئے اور ہمیں آنسر بتائیے کہ پنجتن پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کتنے نواسے شامل ہیں. اب دیکھتے ہیں ٹیم بی کے عبدالغفار بھائی ہمیں آنسر بتا پائیں گے یا عبدالغفار بھائی بھی غلطی کر جائیں گے. عبدالغفار بھائی آپ کو پوائنٹ لینا ہے. ابھی تک ٹیم ویسے تو فرسٹ کوشچن ہے، اپنی ٹیم کے لیے آپ کو پوائنٹ لینا ہے. جلدی جلدی آپ نمبر بنا لیجئے. اب دیکھتے ہیں کہ آپ نمبر کون سا بناتے ہیں. کیا آپ بھی غلطی کر جائیں گے یا آپ صحیح بنا دیں گے؟ جی جلدی جلدی، ٹائم کم ہے. کون سا نمبر بنایا ہے؟ 2. جی ہمارے مدثر بھائی عبدالغفار بھائی اس کا آنسر دے رہے ہیں کہ پنجتن پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے 2 نواسے شامل ہیں. کہ ان کا جواب صحیح ہے؟ ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. عبدالغفار بھائی آپ نے درست جواب دیا. اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. پیارے بچوں، پنجتن پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو 2 نواسے شامل ہیں ان میں حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں. کتنے نواسے شامل ہیں؟ 2. ماشاءاللہ عبدالغفار بھائی، اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. جلد آپ کو مکہ مدینے کی بعد اب حاضری نصیب فرمائے. آپ نے نہ صرف درست جواب دیا بلکہ ٹیم بی کے لیے 1 پوائنٹ بھی ون کر لیا ہے. سبحان اللہ. جگہ پہ تشریف لائیں. اب ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ایک ممبر کو اور بلائیں گے. جی ٹیم اے سے کون آئے گا؟ آپ آ جائیں. اور ٹیم بی سے مدثر بھائی کس کو بلائیں گے؟ آپ آ جائیں. جی آپ کا نام؟ میں شہود الرحمان. شہود بھائی، ماشاء اللہ. ٹیم اے سے آئے آپ. اور آپ کا نام؟ عبدالسبحان. عبدالسبحان بھائی، ماشاء اللہ. آپ ٹیم بی سے آئیں. ریڈی ہیں؟
टीम ए के शहूद भाई के लिए चलने जा रहे हैं स्क्रीन पर कुछ नंबर्स। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, देखते हैं कि अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। नंबर चलाइए। जवाब देना मदीना। 3 5 जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारे टीम ए के शहूद भाई के लिए 2 नंबर स्टॉप हुआ है। आइए चलते हैं मुदस्सिर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 2 नंबर एनवेलप में शहूद भाई के लिए क्या सवाल है। सवाल ये है कि सूरह मुल्क कुरान पाक के किस पारे से शुरू होती है? अल्लाहु अकबर। शहूद भाई, आपसे भी इजी क्वेश्चन हो चुका है कि सूरह मुल्क कुरान पाक के किस पारे से शुरू होती है। अब हम इसका आंसर से कैसे बताएंगे? चिक्की जा रही है। तो आ जाइए एक्टिविटी बोर्ड के ऊपर, आपके लिए बहुत सारी स्टिक रखी हुई हैं, इनको यूज़ कीजिए और हमें इसका आंसर बताइए। देखते हैं कि शहूद भाई आंसर बता पाएंगे या नहीं। शहूद भाई, आपका सही आंसर बताना ज़रूरी है। अगर आपने भी नहीं बताया तो टीम ए का कोई पॉइंट नहीं होगा इस सेगमेंट में। आपके सवाल है कि सूरह मुल्क कुरान पाक के किस पारे से शुरू होती है। जी शहूद भाई, जल्दी जल्दी बनाना है आपने, टाइम कम है हमारे पास। जी, कौन सा नंबर बनाया है आपने? 29 यानी सूरह मुल्क कुरान पाक के 29वें पारे से शुरू होती है। जी मुदस्सिर भाई, क्या इनका जवाब सही है? इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह, शहूद भाई आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए, जल्द आपको मक्के मदीने की बाद अब हाजिरी नसीब फरमाए। आपने ना सिर्फ दुरुस्त जवाब दिया बल्कि अपनी टीम के लिए, टीम ए के लिए 1 पॉइंट भी विन कर लिया है। माशाअल्लाह, अपनी जगह पे तशरीफ लाएं। प्यारे बच्चों, सूरह मुल्क के बारे में शहूद भाई ने हमें बताया कि सूरह मुल्क 29वें पारे से शुरू होती है। सूरह मुल्क पढ़ने की बेशुमार बरकतें हैं और ख़ास तौर पर रात के वक्त इसको पढ़ना चाहिए। ये वो सूरत मुबारक है जो हमें अज़ाब कब्र से बचाएगी। तो हमें चाहिए कि हम रोज़ाना सूरह मुल्क की तिलावत करें। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जी अब्दुल सुभान भाई रेडी हैं? जी अब्दुल सुभान भाई के लिए नंबर चलाइए। 3 5 1 3 जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारी टीम बी के अब्दुल सुभान भाई के लिए 5 नंबर स्टॉप हुआ है। आइए चलते हैं मुदस्सिर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 5 नंबर एनवेलप में हमारे अब्दुल सुभान भाई के लिए क्या सवाल है। सवाल ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे नाम अहमद में कितने मीम हैं? अल्लाह, अब्दुल सुभान भाई, बहुत इजी क्वेश्चन हो चुका है आपसे कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नाम अहमद में कितने मीम हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है। अब आ जाइए एक्टिविटी बोर्ड के ऊपर और हमें जल्दी इसका आंसर बताएंगे कि प्यारे आका के प्यारे नाम अहमद में कितने मीम हैं। जल्दी जल्दी इस 29 को हटा दीजिए और अपना आंसर बताइए। देखते हैं कि अब्दुल सुभान भाई इतने इजी क्वेश्चन का सही आंसर दे पाएंगे या अब्दुल सुभान भाई गलती कर जाएंगे। माशाअल्लाह, बन गया नंबर। कौन सा नंबर बनाया है, जल्दी बताइए, टाइम कम है आपके पास। 1 यानी प्यारे आका के प्यारे नाम अहमद में 1 मीम है। जी मुदस्सिर भाई, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, अब्दुल सुभान भाई आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए, जल्द आपको और हम सबको मक्के मदीने की बाद अब हाजिरी नसीब फरमाए। आपने ना सिर्फ दुरुस्त जवाब दिया बल्कि टीम बी के लिए 1 पॉइंट भी विन कर लिया है। माशाअल्लाह, अपनी जगह पे तशरीफ़ ले जाएं। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, यहाँ पर हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट मुकम्मल हुआ। हमें उम्मीद है कि आपने हमारे सेगमेंट के ज़रिए बहुत सारी दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें सीखी होंगी। आइए आपकी मालूमात में करते हैं मज़ीद इजाफा और बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है सही तादाद लिखें। जी हाँ, सही तादाद लिखनी है। किस चीज़ की सही तादाद लिखनी है, कहाँ सही तादाद लिखनी है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और उनसे करेंगे 10 सवालात। कितने सवालात? 10 सवाल। जो ज़्यादा सही आंसर देगा वो 1 पॉइंट विन करेगा और जो पॉइंट्स जिसके ज़्यादा होंगे फिर आखिर में वही हमारे सेगमेंट को विन करेगा। जी, टीम ए से कौन आएगा? आप आ जाइए, रेड शर्ट। और टीम बी से मुदस्सिर भाई किसको बुलाएंगे? आप आ जाए। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर आ चुके हैं। आइए इनके नाम जानते हैं। जी, आपका नाम? मोहम्मद हमजा। हमजा भाई, माशाअल्लाह। और आपका नाम? मोहम्मद हसन। हसन भाई, माशाअल्लाह। टीम ए से हमारे हमजा भाई, टीम बी से हमारे हसन भाई। हमजा भाई रेडी? जी। हसन भाई रेडी? मुदस्सिर भाई इन दोनों को मार्कर्स दे दीजिए।
جی آپ دونوں کو مارکرز بھی مل چکے ہیں. حمزہ بھائی آپ کا یہ بورڈ ہے, حسن بھائی آپ کا وہ بورڈ ہے. 1 سے لے کے اپنے اپنے بورڈز پہ چلے جائیے, 1 سے لے کے 10 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجئے. کاؤنٹنگ کیوں لکھنی ہے؟ تاکہ آپ کو نمبرز لکھنے میں یعنی جو آنسرز لکھیں ان کو لکھنے میں آسانی ہو. اپنے اپنے بورڈز پہ چلے جائیے, آپ کا یہ بورڈ ہے, آپ کا والا بورڈ ہے, آ جائیے بورڈ پہ آ جائیے اور 1 سے لے کے 10 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجئے. جب تک آپ کاؤنٹنگ لکھ رہے ہیں حمزہ بھائی, حسن بھائی, آپ دونوں سے ایک عرض ہے کہ جب میں کوشچنز کر رہا ہوں تو حمزہ بھائی آپ حسن بھائی کی بورڈ کی طرف نہیں دیکھیں گے اور حسن بھائی آپ حمزہ بھائی کی بورڈ کی طرف نہیں دیکھیں گے. جو آنسر آتا ہو, چاہے صحیح آتا ہو چاہے غلط آتا ہو, خود لکھیں گے لیکن چیٹنگ نہیں کریں گے. چیٹنگ نہیں کریں گے. ریڈی ہیں دونوں؟ ٹھیک ہے جی, آپ بھی ریڈی ہیں. سوالات کا آغاز کرنے لگا ہوں. اپنے اپنے بورڈ کی جانب اپنے اپنے فیس کر لیجیے, اب ادھر نہیں دیکھیے گا جب تک میں نہیں کہوں. پہلا سوال آپ دونوں کے لیے ہے کہ تسبیح فاطمہ میں کتنی تسبیحات 34 بار پڑھی جاتی ہیں؟ تسبیح فاطمہ میں کتنی تسبیحات 34 بار پڑھی جاتی ہے؟ پہلا آپشن ہے 2, دوسرا آپشن ہے 1. پہلا آپشن ہے 2, دوسرا آپشن ہے 1. دوسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے, ایک بار درود شریف پڑھنے والے کے کتنے درجات بلند ہوتے ہیں؟ پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 10. پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 10. 2 سوالات ہو چکے ہیں. تیسرے سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں, آپ دونوں کے لیے ہے ان نمازوں کی تعداد بتائیے جن کی فرض رکعتوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں. پہلا آپشن ہے 2, دوسرا آپشن ہے 3. چوتھا سوال ہے آپ دونوں کے لیے کہ چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ وضو کا کون سا فرض ہے؟ چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ وضو کا کون سا فرض ہے؟ پہلا آپشن ہے 2, دوسرا آپشن ہے 3. 4 سوالات ہو چکے ہیں. 5ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. 5واں سوال ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو کتنے سال اس دنیا میں رہیں گے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو کتنے سال اس دنیا میں رہیں گے؟ پہلا آپشن ہے 6, دوسرا آپشن ہے 7. 5 سوالات ہو چکے ہیں. 6ٹھے سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. حمزہ بھائی آپ کے لیے بھی ہے, حسن بھائی آپ کے لیے بھی ہے کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک زمانے میں تراویح کی کتنی رکعتیں پڑھی جاتی تھیں؟ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک زمانے میں تراویح کی کتنی رکعتیں پڑھی جاتی تھیں؟ پہلا آپشن ہے 10, دوسرا آپشن ہے 20. 6 سوالات ہو چکے ہیں. 7ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. 7واں سوال ہے کہ جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے مسلمان بادشاہ کتنے تھے؟ جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے مسلمان بادشاہ کتنے تھے؟ پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 2. 8ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. 8واں سوال ہے نمبرنگ کے حساب سے ذوالحج شریف اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ نمبرنگ کے حساب سے ذوالحج شریف اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ پہلا آپشن ہے 10, دوسرا آپشن ہے 12. پہلا آپشن ہے 10, دوسرا آپشن ہے 12. پیارے بچوں 8 سوالات ہو چکے ہیں. 9ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے کہ وضو کے بعد دوسرا کلمہ پڑھنے والے کے لیے جنت کے کتنے دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ وضو کے بعد دوسرا کلمہ پڑھنے والے کے لیے جنت کے کتنے دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ پہلا آپشن ہے 7, دوسرا آپشن ہے 8. پہلا آپشن ہے 7, دوسرا آپشن ہے 8. 10ویں سوال کی جانب آخری کوشچن, لاسٹ کوشچن ہے آپ دونوں کے لیے. سوال ہوگا, چند سیکنڈ کا ٹائم ہوگا, پھر آپ دونوں کا ٹائم اپ ہو جائے گا. 10واں سوال ہے کہ سورہ اخلاص کی کتنی آیتیں لفظ احد پر ختم ہوتی ہیں؟ سورہ اخلاص کی کتنی آیتیں لفظ احد پر ختم ہوتی ہیں؟ پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 2. پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 2. میرے ساتھ سب مل کر 5, 4, 3, 2, 1, 0. آپ دونوں کا ٹائم اب ہو چکا ہے. مائک لے لیجئے اور آگے آ جائیے. اب دیکھتے ہیں کہ حمزہ بھائی نے زیادہ صحیح آنسر دیے ہیں یا حسن بھائی نے زیادہ صحیح آنسر دیے ہیں. جی آپ کو کیا لگتا ہے حمزہ بھائی کتنے آنسر صحیح ہوں گے؟ سارے صحیح ہوں گے, ماشاءاللہ. اور آپ کو کیا لگتا ہے حسن بھائی؟ تقریباً سارے صحیح ہوں گے. جی مدثر بھائی آپ کو کیا لگتا ہے حمزہ بھائی کے زیادہ صحیح ہوں گے یا حسن بھائی کے؟ ٹائی ہو جائے گا. ٹائی ہو جائے گا. آپ جب کہتے ہیں نا ٹائی ہو جائے گا اس دن ہو بھی جاتا ہے. میں سوال کروں گا, حمزہ بھائی پہلے آپ اس کا جواب دیں گے, پھر حسن بھائی آپ جواب دیں گے, پھر میں بتاؤں گا کہ آپ کا جواب صحیح ہے یا غلط ہے. آپ دونوں کے لیے پہلا سوال تھا کہ تسبیح فاطمہ میں کتنی تسبیحات 34 بار پڑھی جاتی ہیں؟ ایک تسبیح. جی ایک. آپ دونوں نے کہا کہ تسبیح فاطمہ میں ایک تسبیح ایسی ہے جو 34 بار پڑھی جاتی ہے, اور آپ دونوں کا پہلا جواب بالکل درست ہے. پیارے بچوں تسبیح فاطمہ میں ایک تسبیح
اللہ اکبر ہے. کون سی تسبیح ہے؟ اللہ اکبر، جسے 34 بار پڑھا جاتا ہے، جسے 34 بار پڑھا جاتا ہے، یعنی 34 ٹائمز پڑھا جاتا ہے. باقی دو تسبیحات ہیں سبحان اللہ اور الحمدللہ، انہیں 33 بار یعنی 33 ٹائمز پڑھا جاتا ہے. لیکن اللہ اکبر کو کتنی بار پڑھا جاتا ہے حسن بھائی؟ 34 بار. جی دوسرا سوال تھا آپ دونوں کے لیے کہ ایک بار درود شریف پڑھنے والے کے کتنے درجات بلند ہوتے ہیں؟ 10 درجات. 10. آپ دونوں نے کہا کہ ایک بار درود پاک پڑھنے والے کے 10 درجات بلند ہوتے ہیں. ایک بار درود پاک پڑھیں اور 10 درجے بلند ہو جائیں تو کیوں نہ ہم اپنی عادت بنا لیں کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں. جتنے درود پاک پڑھیں گے آقا کا کتنا کرم ہے کہ اتنے ہی درجے بلند ہوں گے. آپ دونوں نے کہا کہ ایک بار درود پاک پڑھنے والے کے 10 درجات بلند ہوتے ہیں اور دونوں کا دوسرا جواب بھی بالکل درست ہے. پیارے بچوں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے. کیا فرمان ہے؟ جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صرف 10 رحمتیں نہیں، آگے بھی ہے 10 گناہ مٹاتا ہے. صرف 10 گناہ بھی نہیں مٹتے اور اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے. کتنی بار درود پاک پڑھنا ہے؟ ایک بار. اور کتنا کچھ مل رہا ہے؟ 10 رحمتیں، 10 گناہ معاف، 10 درجات بلند. تو اگر اب بھی درود پاک نہ پڑھیں تو ہم سے بڑا بد نصیب کون ہوگا؟ تو سب نیت کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں گے. آئیے ایک بار مل کر درود پاک پڑھ لیتے ہیں. صلو علی الحبیب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا سوال تھا آپ دونوں کے لیے کہ ان نمازوں کی تعداد بتائیں جن کی فرض رکعتوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں. 3. آپ دونوں نے کہا کہ ان نمازوں کی تعداد 3 ہے اور آپ کا جواب درست ہے. پیارے بچوں، یہاں پر جو 3 کہا گیا ہے نا کہ 3 نمازیں جن میں امام صاحب بلند آواز سے تلاوت کرتے ہیں وہ نمازیں جو ڈیلی کی ہوتی ہیں. ورنہ اگر ہم دیکھیں تو امام صاحب فجر میں، مغرب میں اور عشاء میں بلند آواز سے قرات کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ اگر جمعے کی نماز میں دیکھیں تو جمعے میں بھی امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں. لیکن یہاں پر جو 3 کی بات ہوئی وہ عموماً ہوئی، یعنی زیادہ تر، یعنی جمعہ تو ہفتے میں ایک بار ہوتا ہے لیکن نمازیں دن میں 5 ٹائم ہوتی ہیں اور 5 میں سے 3 نمازیں ایسی ہیں جن میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں. تو یہاں جو 3 ہیں اس سے مراد ڈیلی کی جو عموماً 3 نمازیں ہوتی ہیں جس میں قرات ہوتی ہے وہ ہے. ٹھیک ہے جی. ورنہ جمعے میں بھی ہوتی ہے، اگر جمعے کو ملائیں تو اس کا آنسر 4 بنے گا. لیکن ہماری یہاں پہ مراد کیا ہے؟ عموماً یعنی ڈیلی. ٹھیک ہے. چوتھا سوال تھا آپ دونوں کے لیے، چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ وضو کا کون سا فرض ہے؟ تیسرا فرض ہے. آپ دونوں نے کہا کہ چوتھائی سر کا وضو کرنا، چوتھائی سر کا مسح کرنا وضو کا تیسرا فرض ہے اور آپ دونوں کا چوتھا جواب بھی بالکل درست ہے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو کتنے سال اس دنیا میں رہیں گے؟ 7 سال. آپ دونوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب قیامت سے پہلے دنیا میں تشریف لائیں گے تو 7 سال تک دنیا میں رہیں گے اور آپ دونوں کا 5واں جواب بھی بالکل درست ہے. بات ہے 5 سوالات ہو چکے ہیں، کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے. چھٹے سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. چھٹا سوال تھا کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک زمانے میں تراویح کی کتنی رکعتیں پڑھی جاتی تھی؟ 20 رکعتیں. اور آپ دونوں نے کہا کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک زمانے میں تراویح کی 20 رکعتیں پڑھی جاتی تھی اور آپ دونوں کا چھٹا جواب بھی بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. 7ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے مسلمان بادشاہ کتنے تھے؟ 2. آپ دونوں نے کہا کہ جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے 2 بادشاہ وہ تھے جو مسلمان تھے اور آپ دونوں کا یہ جواب بھی بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. آئیے ان بادشاہوں کے نام بھی جانتے ہیں. پہلے کون ہیں؟ پہلے اللہ پاک کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام. پہلے کون ہے؟ اللہ پاک کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام. اور دوسرے حضرت سکندر ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالی علیہ. مدثر بھائی دیکھ رہے ہیں 7 سوالات ہو چکے ہیں، کوئی غلطی نہیں ہوئی ابھی تک جوابوں میں. 8ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. نمبرنگ کے حساب سے ذوالحج شریف اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ 12واں. آپ دونوں نے کہا کہ نمبرنگ کے حساب سے ذوالحج شریف اسلامی سال کا 12واں مہینہ ہے اور آپ دونوں کا 8واں جواب بھی بالکل درست ہے.
माशाअल्लाह। 90 सवाल की जानिब बढ़ रहा हूँ। वुज़ू के बाद दूसरा कलमा पढ़ने वाले के लिए जन्नत के कितने दरवाजे खोल दिए जाते हैं? 8 दरवाजे। 8। और आप दोनों ने कहा कि वुज़ू के बाद दूसरा कलमा पढ़ने वाले के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और आप दोनों का नवा जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह। हदीस पाक में है प्यारे बच्चों कि जिसने अच्छी तरह वुज़ू किया फिर कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और फिर 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आगे क्या फरमाया? जिससे चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। माशाअल्लाह। अल्लाह पाक हमें सआदत नसीब करे। 10वें सवाल की जानिब बढ़ रहा हूँ। लास्ट क्वेश्चन है आप दोनों के लिए। सूरह इखलास की कितनी आयतें लफ्ज़ अहद पर ख़त्म हो रही हैं? 2 आयतें। 2। आप दोनों ने कहा कि सूरह इखलास की 2 आयतें लफ्ज़ अहद पर ख़त्म हो रही हैं, और आप दोनों को पता है, आपको पता है, आपको पता है, आप दोनों का 10वां जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, 10 सवालात मुकम्मल हो गए। इन्होंने भी 10 के 10 जवाबात बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। हमजा भाई ने भी दुरुस्त दिए हैं और हसन भाई ने भी बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। तो ना हमजा भाई ने कोई गलती की ना हसन भाई ने कोई गलती की, तो 1 पॉइंट जाता है टीम ए के साथ और 1 पॉइंट जाता है टीम बी के साथ। अल्लाह पाक टीम ए वालों को ही बरकत नसीब फरमाए, टीम बी वालों को ही बरकत नसीब फरमाए। आप दोनों को बामल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए। माशाअल्लाह। अपनी जगह पे तशरीफ़ रखें। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए आपकी करते हैं मालूमात में मज़ीद इजाफ़ा, और यहाँ पर मौजूद बच्चों के करते हैं नंबर्स में इजाफ़ा। बढ़ते अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है जोड़ो और पहचानो। 1 3 5 6 1 3 5 3 5 6। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है, जिसका नाम है जोड़ो और पहचानो। जी हाँ, जोड़ना है और फिर पहचानना है। क्या जोड़ना है, क्या पहचानना है, इस सेगमेंट में होगा ये। हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और वो जाएंगे हमारे एक्टिविटी बोर्ड के ऊपर। वहाँ कुछ पजल्स रखे होंगे, आपको नज़र आ रहे होंगे। पजल्स को जोड़कर अपने लिए कोई नंबर बनाएंगे। जो नंबर वो जोड़ेंगे उसी नंबर का बॉक्स हमारे मुदस्सिर भाई ओपन करेंगे और उनको देंगे 3 हिंट्स। कितने हिंट्स? 3 हिंट्स। और उन हिंट्स के जरिए उनको जवाब को पहचानना होगा। पहले यहाँ जोड़ना होगा, फिर वहाँ जवाब को पहचानना होगा, क्योंकि हमारे सेगमेंट का नाम है जोड़ो और पहचानो। जी, तो टीम ए से कौन आएगा? आप आ जाए। टीम बी से मुदस्सिर भाई किसको बुलाएंगे? आप आ जाए। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, टीम ए से और टीम बी से एक एक मेंबर हमारे फ्लोर पर आ चुके हैं। आ जाइए। जी, आपका नाम? मोहम्मद रिजवान। रिजवान भाई, माशाअल्लाह। और आपका नाम? मोहम्मद जुहेब। जुहेब भाई, माशाअल्लाह। रिजवान भाई रेडी हैं? जी बिल्कुल। आ जाइए। एक्टिविटी बोर्ड के ऊपर कुछ पजल्स रखे हुए हैं, इनको जोड़िए और अपने लिए नंबर बनाइए। हमारे मुदस्सिर भाई बॉक्सेस की जानिब जा चुके हैं। अब देखते हैं कि रिजवान भाई कौन सा नंबर जोड़कर बनाते हैं और फिर उसके हिंट्स को भी पहचान पाते हैं या नहीं। नंबर बनाना आसान है, लेकिन हिंट्स को पहचानना थोड़ा मुश्किल है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा मुश्किल है। जी रिजवान भाई, लाइन से लाइंस देखें कहाँ टच हो रही हैं। जी, सही जा रहे हैं। जी, कौन सा नंबर बनाया है? नंबर 4। नंबर 4। आपके लिए 4 नंबर बॉक्स ओपन करवाएं। जी मुदस्सिर भाई, 4 नंबर बॉक्स ओपन कीजिए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, देखते हैं कि 4 नंबर बॉक्स में हमारे रिजवान भाई के लिए क्या हिंट्स हैं। पहली हिंट है 1 लाख नेकियां। पहली हिंट है 1 लाख नेकियां। दूसरी हिंट? दूसरी हिंट मशहूर मस्जिद। दूसरी हिंट है मशहूर मस्जिद। तीसरी हिंट? तीसरी हिंट काबतुल्लाह शरीफ। तीसरी हिंट है काबतुल्लाह शरीफ। क्या आप इन 3 हिंट से जवाब को पहचान रहे हैं? मस्जिद हराम। आपने कहा मस्जिद हराम और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह रिजवान भाई, अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। जल्द आपको मक्के मदीने की बात अब हाजिरी नसीब फरमाए। माशाअल्लाह, अपनी जगह पे तशरीफ रखें। आपने ना सिर्फ दुरुस्त जवाब दिया बल्कि अपनी टीम के लिए 1 पॉइंट भी विन कर लिया है। माशाअल्लाह। टीम बी के जुहेब भाई आगे आएंगे और जुहेब भाई पजल्स को जोड़कर अपने लिए नंबर बनाएंगे। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, देखते हैं कि जुहेब भाई अपने लिए कौन सा नंबर बनाते हैं। जी जुहेब भाई, जल्दी जल्दी बनाना है आपने, टाइम कम है आपके पास भी। कौन सा नंबर बनाया है जुहेब भाई? जल्दी जल्दी बता दें। नंबर 2।
नंबर 2। मुदस्सिर भाई 2 नंबर बॉक्स ओपन कीजिए, देखते हैं कि 2 नंबर बॉक्स में हमारे जुहेब भाई के लिए क्या हिंट्स हैं। पहली हिंट एक यानी 1, पहली हिंट है 1। दूसरी हिंट, दूसरी हिंट सूरत, दूसरी हिंट सूरत। तीसरी हिंट लें जी, तीसरी हिंट दीजिए। तीसरी हिंट एक नबी अलैहिस्सलाम के बेटे के नाम पर है। तीसरी हिंट एक नबी अलैहिस्सलाम के बेटे के नाम पर है। पहली हिंट 1, दूसरी हिंट सूरत और तीसरी हिंट एक नबी अलैहिस्सलाम के बेटे के नाम पर है। सूरह यूसुफ। आपने कहा सूरह यूसुफ और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह ज़ुहैब भाई बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए, जल्द आपको मक्के मदीने की बाद अब हाज़िरी नसीब फरमाए। आपने ना सिर्फ दुरुस्त जवाब दिया बल्कि अपनी टीम के लिए, टीम बी के लिए 1 पॉइंट भी विन कर लिया है। माशाअल्लाह अपनी जगह पे तशरीफ़ लाएं। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारे सेगमेंट्स मुकम्मल हुए। आज के जो हमारी टीम ए ने पॉइंट्स हासिल किए हैं 3 पॉइंट्स, टीम बी ने हासिल किए 4 पॉइंट। आज के हमारे सेगमेंट्स टीम बी ने विन किए हैं। टीम ए वालों को ही बरकत नसीब फरमाए, टीम बी वालों को ही बरकत नसीब फरमाए। सबको बाअमल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बने। आमीन। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त मुकम्मल हुआ। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में। जब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए, मदनी चैनल देखते रहिए, हमें अपनी खुसूसी दुआओं में याद रखिए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 इसमें है सवाल, इसमें एक्टिविटी, सुन के याद रखना फिर जवाब देना। शाबाश। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया।